اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گریڈ سیون، ہاؤ آر یو آل؟ بیٹا اٹس یور جیو لیکچر. ٹوڈے وی ڈسکس اباؤٹ اینیمل اینڈ پوئٹری. ہم نے پریویس لیکچر میں جو ہے وہ اس کے کیٹل پڑھ لیا تھا. آج ہم پڑھیں گے گاٹ اینڈ شیپ اور پوئٹری. اس کے ہم شارٹ کوسچنس کریں گے. آج ہم دیکھتے ہیں کہ گاٹس ہمیں کیا پرووائڈ کرتی ہیں، شیپس ہمیں کیا پرووائڈ کرتے ہیں. تو ان کے شارٹ کوسچنس کی طرف چلتے ہیں. شارٹ کوسچن ہے، واٹ ڈز گوڈ اینڈ شیپ پرووائڈ اس؟ گوڈ اینڈ شیپ پرووائڈ اس میٹ، ملک اینڈ اسکن فار لیدر. واٹ از دا گورنمنٹ ڈوئنگ ٹو امپروو دا کوالٹی آف اینیمل؟ گورنمنٹ ہیز سیٹ اپ دا بریڈنگ اسٹیشنز ٹو امپروو دا کوالٹی آف دا اینیملس. یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. دا اینیمل اور پوئٹری کے بارے میں ہم اس کو بریفلی تو ڈسکرائب کر چکے تھے، لیکن اب ہمارے یہ آج شارٹ کوسچن کمپلیٹ ہو گئے ہیں. تو ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں لانگ کوسچنس کے ساتھ ملیں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.